ان کا سفر وہ زندان تصور کیجئے گا کہ کیا کیا مصائب ان کے اوپر آئے ایک ایک شعر پہ توجہ دیجئے گا تھے زندان میں ہائے سکینہ کے نالے ہو تم کہاں میرے بابا جان تھے زندہ میں ہائے سکینہ کے نالے ہو تم کہاں میرے بابا جان دو آواز اس بے کسونا تواں کو ہو تم جہاں میرے بابا جان میں بھولی نہیں آپ کا مرنے جانا میرا یاس سے آپ کے پیچھے آنا میں بھولی نہیں آپ کا مرنے جانا میرا یاس سے آپ کے پیچھے آنا میں روتی رہی پر سنی آپ نے کب وہ میری فغاں میرے بابا جان لگی آگ خیموں میں جس دم ہمارے تو شولوں سے اونچے تھے ہم سب کے نالے نکلتے تھے باہر تو کھاتے تھے کوڑے یہ دیکھو نشان میرے بابا جان یہ بس ایک کرتا جو تن پر پڑا ہے لائنوں نے پھاڑا تھا بھی پھٹا ہے یہ بس ایک کرتا جو تن پر پڑا ہے لائنوں نے پھاڑا تھا بھی پھٹا ہے جو ظالم نے کھینچے تھے کانوں سے گوہر تو خون ہے رواں میرے بابا جان تمہیں پیار سے جب بھی میں نے پکارا تماچوں سے ظالم نے مجھ کو ہے مارا تمہیں پیار سے جب بھی میں نے پکارا تماچوں سے ظالم نے مجھ کو ہے مارا نکل جائے گی ایک دن کھاتے کھاتے تماچے جان میرے بابا جان بس اب تو جالوں کی باتیں ہیں باقی وہ معصوم بچوں کی یادیں ہیں باقی تھا چھوٹے سے جھولے میں ننا سا اصغر وہ تشنا دہا میرے بابا جان گری اونٹ سے جب میں رستے میں بابا میں چیخی بہت کوئی سنتا نہیں تھا گری اونٹ سے جب میں رستے میں بابا میں چیخی بہت کوئی سنتا نہیں تھا نہ رکتا اگر آپ کا سر بتانے میں ہوتی کہاں میرے بابا جان جو ملتا ہے کھانا وہ کیسے دکھاؤں میں رہتی ہوں بھوکی یہ کیسے بتاؤں جو ملتا ہے کھانا وہ کیسے دکھاؤں میں رہتی ہوں بھوکی یہ کیسے بتاؤں جو دیکھا تو پوچھو گے ہے کون بچی یہ مثل کما میرے بابا جان
میں زندہ کے تاریک حجروں سے بابا میں ڈرتی بہت ہوں اندھیروں سے بابا میں زندہ کے تاریک حجروں سے بابا میں ڈرتی بہت ہوں اندھیروں سے بابا ہو گر کے شمع تو بھجوا دو فوراً خدا را یہاں میرے بابا جاں میں روتی ہوں چپ کے تمہیں یاد کر کے گزرتے نہیں ہے یہ دن رات مجھ سے چلے آؤ یا پھر مجھے ہی بلا لو تم اپنے مقام میرے بابا جاں بہت مضطرب ہے زمانے سے تاہا برائے کرم اب تو آ جاؤ مولا بہت مضطرب ہے زمانے سے تاہا برائے کرم اب تو آ جاؤ مولا سکینہ کی گونجی ہے ابھی فضا میں یہ آہو فغاں میرے بابا جا تو آواز دو بے کسو ناتواں کو ہو تم جہاں میرے بابا جا نعرہ سلام اللہ